نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amal allazi yuballighuni hubbaka amin summa amin ye munkarin kehte hain kya jab hum aur hamare baap dada mitti ho chuke honge to hame waqai qabron se nikala jayega surah naml ka jo bunyadi mazmoon tha humne bataya usme iman का तस्करा किया गया कि वो लोग जो ईमान लाते हैं वही हदायत और खुशबरी पाते हैं और फिर ईमान में से खास ईमान आखरत का ईमान जो है फिक्र आखरत जो है इसको असल शर्त बनाया गया तो फिक्र आखरत का तस्करा कि लोग कहते हैं कि जो हमारे बाप दादा मिट्टी हो चुके हैं तो क्या हमें वाकई कब्रों से निकाला जाए ये खबरें तो हमें बहुत दी गई हैं और पहले हमारे बाप दादा को भी दी गई हैं मगर वाह अफसाने ही अफसाने हैं जो अगले वक्तों में सुनते चले आ रहे हैं कहो जरा जमीन में चल फिर कर तो देखो कि मुजरिमों का क्या अंजाम हुआ ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हाल पर रंज ना करो और ना उनकी चालों पर दिल तंग करो वो कहते हैं ये धमकी कब पूरी होगी अगर तुम सच्चे हो कहो क्या जब कि जिस अजाब की तुम जल्दी मचा रहे हो उसका हिस्सा तुम्हारे करीबी आ लगाओ हकीकत यह है कि तेरा रब तो लोगों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है मगर अक्सर लोग शुक्र नहीं करते वबिआइनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक Allahumma ja'alni saburan wa ja'alni shakura. Bila shuba, tera rab khub janta hai, jo kuch unke seene ke andar chupe hue hain, aur jo kuch wo zahir karte hain, yaad rakhiyega, Allah sirf zahir nahi, batin ko bhi dekhta hai. Hamare sabse bade imtihan ka malik, مالک یوم الدین ہمارے ممتحن کی لازم صفت ہے کہ وہ صرف ظاہر کو نہیں دیکھتا وہ باطن کو بھی دیکھتا ہے جہاں اپنے ظاہر کو اللہ کے رنگ میں رنگنا ہے وہ ظاہری لبادہ اڑنا ہے لباس و تقوی اپنانا ہے اپنے ظاہری اخلاق اور معاملات کو بھی سنوارنا ہے وہاں اپنے باطن کی اصلاح بھی اتنی لازم ہے یہ نہ ہو کہ ظاہر کے اوپر دین کا لبادہ بھی ہو اخلاق کی چاشنی بھی ہو مگر دل گندگی سے نجاست سے حسد سے کینے سے بغض سے نفرتوں سے حرص حوث طمع لالچ اور نشکری کے جذبات سے بھرا اپنے باہر پر بھی اپنے ظاہر کے اوپر بھی اپنے باہر کے معاملات کے اوپر بھی اطیع اللہ و اطیع الرسول کا رنگ غالب کریں اور اپنے باطن کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کے پیمانے کے مطابق محاسبہ کر کے اس کی اصلاح کریں آسمان اور زمین کی کوئی پوشیدہ چیز ایسی نہیں جو ایک واضح کتاب میں لکھی ہوئی موجود نہ ہو یہ واقعہ ہے کہ یہ قرآن بنی اسرائیل کو اکثر ان باتوں کی حقیقت بتاتا ہے جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں حقیقتاً آپ دیکھیں کہ بنی اسرائیل نے بہت سی چیزوں کے اندر غلط روی اختیار کی کج بحثی اختیار کی مثلا آپ دیکھیں کہ یہود کا یہ کہنا عزیر ابن اللہ عیسائیوں کا کہنا عیسیٰ ابن اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں شبہ کرنا ان کی جو موجزانہ ولادت تھی اس کے بارے میں شک و شبہات کا طریقہ اختیار کرنا یا ان کی وفات اور ان کی سولی چڑھائے جانے کے معاملے میں غلط اختیارات کرنا یا کھانے پینے کے حلال اور حرام کے معاملے میں اختلافات کرنا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا یہ قرآن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے پچھلی قومیں جو اللہ کے احکامات اور تعلیمات میں اختلافات کرتی ہیں یا تحریف کا شکار کرتی ہیں یہ ان تمام چیزوں کا فیصلہ کرتا ہے اور یہ ہدایت اور رحمت ہے کن لوگوں کے لیے ان لوگوں کے لیے جس کو مانتے یقیناً اسی طرح تیرا رب ان لوگوں کے درمیان اپنے حکم سے فیصلہ کر دے گا اور وہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پر بھروسہ رکھو یقیناً تم صریح حق پر ہو تم مردوں کو نہیں سنا سکتے نہ ان بہروں تک اپنی پکار سنا سکتے ہو جو پیٹ پھیر کر بھاگے جا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکی دور ہے اس میں تسلی دی جا رہی ہے حوصلہ دیا جا رہا ہے کہ آپ حق پر ہیں حق پر جمع رہیں ڈٹے رہیں صبر کریں ثابت قدمی کریں اور پھر
ظاہر ہے ایک شخص حق پر ہے اور حق کو لوگ پکار کو سن نہیں رہے تو اس پر تسلی دی جا رہی ہے کہ وہ جو مردے ہیں آپ ان کو نہیں سنا سکتے اس سے مراد کون سے مردے ہیں اس سے مراد قبروں کے مردے نہیں ہیں اس سے مراد وہ مردے ہیں جن کے نفس لوامہ مردہ ہو چکے ہیں اور یاد رکھئے گا ایک شخص جس کا ضمیر مردہ ہو جائے جس کا نفس لوامہ مردہ ہو جائے اس کو جتنا چاہے اللہ کا کلام اور جتنا چاہے حدیث کی تعلیمات بتائی اور سنائی جائیں اس کو یہ چیزیں اثر نہیں کرتی اس کو جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت نہیں دے سکتے تو میں اور آپ کیا ہدایت دیں گے ان بہروں تک نہیں پہنچا سکتے جو پیٹ پھیر کر بھاگے جا رہے ہیں فرمایا جا رہا ہے کہ بہروں کو نہیں سنا سکتے جو پیٹ پھیر کر بھاگے جا رہے ہیں یہ دونوں چیزیں آپس میں کیسے لنکڈ اور ریلیٹڈ ہیں آپ دیکھیں کہ کسی بہرے کے ساتھ انسان جب ہب کلام ہوتا ہے اور اس کو بات کر کے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے تو بس اوقات ایک بہرے کو جو منہ در منہ سامنے کھڑا ہے اس کو اشاروں سے بھی بات سمجھائی جا سکتی ہے اس کو اشارے کنائے سے بھی بات سمجھائی جا سکتی ہے لیکن وہ بہرہ جو پیٹ پھیر کر کھڑا ہو جائے یا پیٹ پھیر کر چلے اس کو سامنے نہ پانے کی وجہ سے اس کو اشارے سے بھی بات نہیں سمجھائی جا سکتی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ جب دیکھنے کے سمجھنے کے ہر فہم کے سارے دروازے اگر کسی کے بند ہو جائیں تو ایسے شخص کو کوئی نہیں سمجھا سکتا اور نہ ہی اندھوں کو راستہ بتا کر بھٹکنے سے بچا سکتے ہو تم تو اپنی بات انہی کو سمجھا سکتے ہو جو ہماری باتوں پر ایمان لاتے ہیں اور پھر مان کر کیا کرتے ہیں فرما برداری اختیار کرتے ہیں اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے جب ہماری بات پوری ہونے کا وقت ان پر آ پہنچے گا تو ہم ان کے لیے ایک جانور زمین سے نکالیں گے جو ان سے کلام کرے گا کہ لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں کرتے تھے علامات قیامت علامات کبریٰ میں سے ایک بڑی نشانی دابتم من الارض حدیث میں بھی اس کا حوالہ ملتا ہے اور قرآن میں اس کا تذکرہ یہاں موجود ہے ایک زمین میں سے نکلنے والا ایک چوپایا علامات کبریٰ اگر مختصراً دہرا لیجئے امام مہدی کے ظہور کے بعد جب مسلمانوں کی جنگوں کی فتوحات کا سلسلہ جاری ہوگا اور بہت بڑی فتح قسطنطنیہ امام مہدی کے شامل حال ہوگی تو پھر دجال کا خروج اور دجال کا ظہور ہوگا امام مہدی دمشق کی طرف رخ کریں گے اور پھر وہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا نماز کی ادائیگی کے بعد امام مہدی کے لشکر کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا روانہ ہونا اور دجال کا تعقب کر کے مقام لد پر دجال کو ہلاک کرنا اور پھر سارے کے سارے یہودی قتل کر دیے جائیں گے اور عیسائی مسلمان ہو جائیں گے امن کا ایک دور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں آئے گا اس کے بعد یاجوج اور ماجوج کے فتنے یہ سب حدیث میں موجود ہیں یاجوج اور ماجوج کا تذکرہ بھی قرآن میں موجود ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمین پر نزول کی نشانی بھی قرآن میں موجود ہے اور یاجوج اور ماجوج فتنہ فساد کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی قبولیت کی بنیاد پر ان کو ہلاک کیا جائے گا پھر امن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نکاح کرنا اولاد کا ہونا ان کی وفات اور ان کی وفات کے بعد ایک ہوا کا چلنا جس کے ساتھ سارے مومن ہلاک ہو جائیں گے قیامت بدترین لوگوں پر برپا ہوگی جب صرف زمین میں کفر شرک الحاد رہ جائے گا مومنین کو وفات مومنین سب کے سب فوت ہو جائیں گے صرف روئے زمین پر رہنے اور بسنے والے کافر مشرک نافرمان اور سرکش لوگ رہ جائیں گے اور اللہ کا نام لیوا اور توحید پرست اس روئے زمین پر کوئی نہیں رہ جائے گا لوگ اللہ کی بات اور اللہ کے کلام کو سننے سنانے پوچھنے پوچھانے بات بتانے اور عمل کرنے سے محروم ہو جائیں گے تو پھر اتمام حجت کے لیے زمین پھٹے گی موجزانہ مشاہدہ کروانے کے لیے بھی اور اتمام حجت کے لیے بھی زمین پھٹے گی اور اکثر حوالوں سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ زمین سے چوپائے کا نکلنا ان تین بڑے بڑے خسف اور سورج کے مغرب سے طلوع ہونے کے بعد ہوگا سورج کا مغرب سے طلوع ہونا یہ بھی علامات قیامت میں سے آخری علامتوں میں سے ایک ہے تو یہ چوپائے کا زمین میں سے نکلنا سورج کے مغرب کی طرف سے طلوع ہونے کے بعد ہوگا اکثر حوالہ جات سے ایسا ہی اور یہ زمین میں سے جب چوپایا نکلے گا تو پھر یہ ایک مافوق الفطرت سا سوپر نیچرل سا فینومنا ہوگا یہ
یہ چوپایا پھر اللہ کے بندوں کو اللہ کی پہچان توحید کا پیغام اور شرک کی نفی اور اللہ کی اطاعت کی طرف پیغام دے گا جب انسان یہ بات کرنی چھوڑ دیں گے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک چوپائے کو قوت گویائی دے کر یہ موزانہ مشاہدہ کروا کے تمام حجت کرنے کے لیے ان لوگوں کو حق کی طرف لانے کا طریقہ اختیار ہوگا لیکن کوئی اس کی بات نہیں مانے گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دابت من الارض کا تذکرہ فرما رہے ہیں جو ان سے کلام کرے گا کہ لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں کرتے تھے قرب قیامت کی اس نشانی کا بتانے کے بعد پھر قیامت کا تذکرہ ذرا تصور کرو اس دن کا جب ہم ہر امت میں سے ایک فوج کی فوج ان لوگوں کی گھیر لائیں گے جو ہماری آیات کا انکار کرتے تھے پھر ان کو اقسام کے لحاظ سے درجہ بدرجہ مرتب کیا جائے گا یہ بات ایک دفعہ نہیں قرآن میں بارہا آتی ہے کہ میدان حشر میں سب رلا ملا نہیں ہوگا سب الگ الگ کر دیے جائیں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ فرمانا وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ اے اللہ کے مجرموں تم چھٹ کے اللہ کے مسلموں سے الگ ہو جاؤ میدان حشر میں گروہ بندی دھڑے بندی اعمال کی مطابقت سے ہوگی حدیث بھی اس کی تصدیق کرتی ہے قرآن میں واضح طور پر اس کی علامتیں موجود ہیں بے نمازیوں کا حساب فرعون حامان قارون اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا بدہدوں کو اکٹھا جھوٹوں کو علیحدہ کافروں کو علیحدہ اور اپنے اپنے سربراہوں اور اپنے اپنے رہبروں کے پیچھے چلنے والوں کو انہی کے پیچھے اکٹھا تھالی کے چٹے بٹوں کو اکٹھا جمع کر دیا جائے گا تو اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے اقسام کے لحاظ سے درجہ ان کو مرتب کیا جائے گا یہاں تک کہ جب سب آ جائیں گے ان کا رب ان سے پوچھے گا تم نے میری آیات کا انکار کیا تھا حالانکہ تم نے اس کا علمی احاطہ نہ کیا تھا اگر یہ نہیں کیا تھا تو تم اور کیا کر رہے تھے اور ان کے ظلم کی وجہ سے عذاب کا وعدہ ان پر پورا ہو جائے گا تب وہ کچھ بھی بول نہیں سکیں گے دنیا میں تو بڑا بڑھ بڑھ کے بولتے تھے کہاں لکھا ہے قرآن میں یہ کہاں لکھا ہے حدیث میں یہ حدیث بتائیں تو ہمیں قرآن بتائیں قرآن بتاؤ تو ہمیں حدیث بتائیں دنیا میں بحثیں حجت بازیاں دلیلیں سب کچھ کرتے تھے قیامت میں بول نہیں سکیں گے کیا ان کو سجائی نہیں دیتا تھا کہ ہم نے رات ان کے سکون کے لیے اور دن کو ان کے لیے روشن بنایا اس میں بہت سی نشانیاں تھیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے تھے اور کیا گزرے گا اس روز جب سور پھونکا جائے گا ہول کھا جائیں گے وہ سب جو زمین و آسمانوں میں سوائے ان کے جن کو اللہ اس ہول سے بچانا چاہے گا یہ کون سے لوگ ہیں وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ جن کو خوف غم سے بچ جائیں گے کون ہوں گے وہ اپنی مرضی سے اپنی سفارشوں سے اپنے رہبروں اور اپنے ہادیوں اپنے گائیڈز کے ساتھ نہیں ہوں گے جن کو اللہ بچانا چاہے گا وہ سب کان دبائے اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں گے آج تو پہاڑوں کو دیکھتا ہے تو سمجھتا ہے جمے ہوئے ہیں مگر اس وقت یہ بادلوں کی طرح اڑ رہے ہوں گے یہ اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہوگا اللہ قرآن میں بھی فرماتے ہیں نا وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ قرآن میں بارہا پہاڑوں کے حوالے سے تذکرہ کیا گیا وَسُوِّرَتَ الْجِبَالُ پہاڑوں کو چلا دیا جائے گا ان کو کیا ہے ان کو کوٹ کوٹ کے دقت ان کو کوٹا جائے گا اور ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا پھر اللہ فرماتے ہیں ان کو حبام منبسہ بنا کے اڑا دیا جائے گا تو اللہ فرما رہے ہیں وہ بادلوں کی طرح اڑ رہے ہوں گے یہ اللہ کی کرشمہ ہوگا جس نے ہر چیز کو حکمت کے ساتھ استوار کیا وہ خوب جانتا ہے تم لوگ کیا کرتے ہو جو شخص بھلائی لے کر آئے گا اس سے زیادہ بہتر صلہ ملے گا کتنا بہتر امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کم از کم 10 گنا اجر کا وعدہ ہر نیکی کے لیے اس دن وہ لوگ ہال سے محفوظ ہوں گے کون سے لوگ پھر بچیں گے جو صرف ایمان نہیں عمل بھی لے کر آئیں گے اور جو لوگ برائی لیے ہوئے آئیں گے ایسے سب لوگ اوندھے منہ آنکھ میں پھینک دیے جائیں گے کیا تم لوگ اس کے سوا کوئی اور جزا پا سکتے ہو کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو مجھے تو یہی حکم دیا کیا ہے کہ شہر کے رب کی بندگی کروں کس کی ام القرآ مکہ کی بستی خانہ کعبہ کے رب کی بندگی کروں جس نے اسے حرم بنایا اور جو ہر چیز کا مالک ہے اور مجھے حکم دیا گیا ہے صرف خود بندگی نہ کروں میں مسلم بن کے رہوں اور یہ قرآن پڑھ کے سناتا رہوں اب جو ہدایت اختیار کرے گا وہ اپنے بھلے کے لیے اختیار کرے گا اور جو گمراہ ہوگا اس سے کہہ دو کہ میں تو خبردار کر دینے والا ہوں ان سے کہو تعریف اللہ کے لیے ہے عنقریب وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھا دے گا اور تم انہیں پہچان بھی لوگے تیرا رب بے خبر نہیں ان اعمال سے جو تم لوگ کر رہے ہو ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
رَبَّنَا ظُلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ آمين ثم آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.